وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ اعراف درس نمبر 654، آیت نمبر 35-36، حصہ پنجم. آج کا موضوع، کیا ہم ایک سرکش قوم ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اے بنی آدم، ہم تم کو یہ نصیحت ہمیشہ کرتے رہے ہیں کہ جب ہمارے پیغمبر تمہارے پاس آیا کریں اور ہماری آیتیں تم کو سنایا کریں تو ان پر ایمان لایا کرو، کہ جو شخص ان پر ایمان لا کر خدا سے ڈرتا رہے گا اور اپنی حالت درست رکھے گا تو ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے سرتابی کی، وہی دوزخی ہیں کہ ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے. سامعین کرام، سورہ اعراف آیت نمبر 36، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها، اور جن لوگوں نے جھٹلایا میرے احکامات کو، اور واستکبروا عنها، اور اس کے مقابلے میں سرکشی برتی، اولئک اصحاب النار، یہ اہل دوزخ ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے. سامعین کرام، سورہ اعراف کی 35 اور 36 نمبر آیت بہت ہی اہم ہے، خاص طور پہ میرے لیے اور آپ کے لیے. اور 35 نمبر آیت میں کامیاب لوگوں کی رویہ اور ان کا ٹھکانہ بیان کیا گیا ہے، یعنی ان کا انجام. اور 36 نمبر آیت جو آج ہم پڑھ رہے ہیں، اس میں اس کے متضاد، یعنی جن لوگوں نے رسول کی بات کو سنا یا سن کے جھٹلایا، تو ان لوگوں کا آج بیان ہے. والذین کذبوا بآیاتنا، اور اس میں ایک دیکھیں تکذیب آیات، جیسے کہ آیت نمبر 35 میں دو رویے تھے کامیابی کے لیے، دو رویے اللہ تعالیٰ نے ضروری بیان کیے کہ فمن اتقا و اصلحا، جس نے تقوی کی روش اختیار کر لی اور اپنے رویوں کی اصلاح کر لی. اس کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں. تو آج جو ہے، آج بھی دو رویے ہیں، یعنی جہنم کون لوگ جائیں گے. آج کا جو مضمون ہے
وہ موضوع یہ ہے کہ جہنم جہنمی کون ہے، جہنم میں کون لوگ جائیں گے نمبر ایک، اور وہ وہاں کب تک رہیں گے۔ تو جناب آج کے درس میں جو جہنمی لوگ ہیں ان کی صفات بیان کی جا رہی ہیں، اور وہ کیا ہے؟ کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا، جنہوں نے میرے احکامات کو جھٹلایا، جھوٹ سمجھا یا مان کے نہ مانا۔ لیکن تکذیب میں دو باتیں ہیں، یہ ذرا نوٹ کر لیں، یعنی ایک قولی تکذیب ہوتی ہے، ایک عملی تکذیب ہوتی ہے۔ تو کافر قولی اور عملی دونوں کے مرتکب ہوتے ہیں، کافر جو نہیں مانتے، اسلام کو نہیں مانتے یا رسول کو نہیں مانتے، لیکن ایک عملی تکذیب ہوتی ہے کہ مان لیں آپ کہ محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں، قرآن سچا ہے، قیامت ہوگی، لیکن آپ عملی طور پہ زندگی کا رخ دنیا کی طرف کر لیں، دنیا کو منزل بنا لیں، اللہ کی یاد کو، ظاہر ہے کہ اللہ کی یاد تو پھر دل میں نہیں ہوگی۔ آپ عام طور پہ آپ دیکھ لیں صاحب نکرام، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی یاد جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں ہم غلط فہمی میں مبتلا ہیں۔ ہم نے تسبیح کے دانوں پر پڑھنے کو اللہ کی یاد قرار دے دیا ہے، یا گٹھلیوں پر، یا تسبیح پر، یا زبان پر، ہم نے یہ ذکر الہی ہم جسے کہتے ہیں، یہ بہت ایک چھوٹا مفہوم ہے اور یہ اپنے معنی کی وضاحت نہیں کرتا سامنے کرام۔ قرآن کے حساب سے ذکر الہی یہ ہے کہ آپ زندگی اللہ کی یاد میں اللہ کے لیے اور اللہ کے عمل، اللہ کے حکم کے مطابق گزاریں، یہ ذکر الہی ہے۔ آج کل ہماری کیفیت یہ ہے کہ ہم تو ذکر الہی، یعنی ہم تو عملی طور پہ نہ قرآن کو مانتے ہیں، عملی طور پہ نہ رسول کو مانتے ہیں، نہ اللہ کو الہ واحد مانتے ہیں، اور پھر بھی ذکر تسبیح ہمارے ہاتھ میں رہتی ہے۔ یہ کوئی عجیب منافقت ہے ایسا من اکرام، اور ایسا بہت دیکھا کیا ہے کہ لوگ زبانی ذکر کا بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں کرنا چاہیے، ہرگز نہیں کرنا چاہیے، لیکن جہاں آپ زبان سے کہتے ہیں وہ آپ اپنے عمل سے بھی اللہ کو یاد رکھیں، ہر وقت، ہما وقت، ہما جہت، ہما وجوہ، آپ اللہ کو یاد رکھیں۔ لیکن ہم تو ہما وقت، ہما جہت، ہما وجوہ، اللہ کی یاد سے ہمارا دل خالی ہوتا ہے۔ رسمی طور پہ ہم ذکر الہی کر لیتے ہیں، رسمی طور پہ آپ دیکھ لیں بعض محفلیں صرف زبانی ذکر کی ہوتی ہیں، زبانی ذکر کی ہوتی ہیں۔ تو میں نہیں کہتا کہ نہیں ہونی چاہیے یا وہ بری بات ہے، نہیں، اچھی بات ہے، لیکن زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ہمارا تو بہرحال یہ، بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا، یہ دو وجوہات ہیں سامع الکرام۔ اور مجھے کہنے دیں کہ آج مسلمان قوم اس جرم کا ارتکاب کر رہی ہے، عملی طور پہ اس نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جھٹلا رہی ہے، نہیں مانتی، مان کے نہیں دے رہی، اور سرکشی کی ایک روش ہے، سرکشی کا ایک رویہ ہے۔ واستکبروا، دیکھیں یہ دو چیزیں ہیں، اس کو ذرا میں دوبارہ، اگر میں ریپیٹلی کچھ کہوں تو آپ ذرا محسوس نہ کیجیے گا، کیونکہ یہ مضمون بڑا اہم ہے اور میرے اور آپ کے متعلق ہے۔ دراصل ہم یہ دونوں بری صفات کا شکار ہو چلے ہیں، ہو چکے ہیں، اور اسی حالت میں ہم رہنا چاہتے ہیں۔ تکذیب اور سرکشی کا رویہ اختیار کرتے ہوئے ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں، یہ بہت ہی نقصان دہ بات ہے، بہت ہی نقصان دہ بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں ہمارا مسلمان وہ ہے کہ جس کا سر اللہ کے حکم کے سامنے جھک جائے، فرما برداری اسلام کا نام ہے، اسلام کا مطلب یہ ہے کہ آپ فرما بردار بن جائیں۔ بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جس نے بھی اپنا سر جھکا دیا اللہ کے سامنے
اور اس میں یہ مخلص بھی ہے، اس کے لیے اجر ہے، فلہو اجرہ۔ آپ دیکھیں آیت قرآنی، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے نہ سنیں لیکن قرآن کو تو ضرور سنیں آپ۔ میری تو اپنی ذاتی کوئی حیثیت نہیں ہے ایسی قابل توجہ، یا آپ اس پہ میری ذات پہ وہ کرنے لگے کہ بھئی یہ کون ہے، کہاں کا ہے، کیا ہے، کیا نہیں ہے۔ نہیں، آپ، میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں وہ بات آپ کو سنیں، وہ بات آپ سنیں اور پھر قرآن کو دیکھیں، حدیث دیکھیں۔ میری باتیں عام طور پہ جو ہیں اللہ کے فضل سے اور اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ کہیں بھی آپ کو ایسا خلا محسوس نہیں ہوگا، لیکن اگر کہیں آپ خلا محسوس کرتے ہیں کہ یہ بات تو غلط ہے، یہ بات تو مجھے غلط لگ رہی ہے، تو اب دراصل ہماری جو سوچ ہے وہ ایک غلط بن گئی ہے، تو اس میں جو اگر ٹھیک بات کر رہا ہے وہ ہمیں غلط لگتی ہے، یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ ہماری سوچ تو بگڑ گئی ہے، ہم بگڑ گئے ہیں، ہماری سمجھ، مجھے کہنے دیں کہ ہماری سمجھ الٹی ہے، ہماری منزل الٹی ہے، الٹ یعنی منزل کے خلاف، برخلاف ہمارا رخ جو ہے، منزل کے جو ہماری منزل ہے اس کے برخلاف ہمارا رخ ہے، ہمارا رخ دنیا کی طرف ہے، بس دنیا کے مسائل ہمارے اصل مسائل ہیں، دنیا ہی کے لیے ہم جیتے ہیں اور جینا چاہتے ہیں، اللہ کے لیے ہم نہیں جیتے، اللہ نہ ہمارا مقصود ہے نہ ہم اس کو مقصود بنانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نہ ہمارا الہ ہے نہ ہم اس کو الہ واحد بنانا چاہتے ہیں۔ یہ الہ واحد نہیں، میں بس، میں تو دیکھیں، ہم جو ہے یہ یکسو ہیں۔ منافق جو ہوتا ہے نا وہ تذبذب میں ہوتا ہے، شک میں ہوتا ہے، لا الہ ہاؤ لائے ولا الہ ہاؤ لائے، مذبذبی نبے نظالک، لا الہ ہاؤ لائے ولا الہ ہاؤ لائے، منافق کی اللہ تعالیٰ نے تشریح کی ہے کہ وہ شک اور شبے کا شکار ہیں۔ لیکن میں آپ کو کہتا ہوں کہ آج کا مسلمان، 2020 کا مسلمان جو ہے، اگست کا مہینہ ہے، کل کا پتہ نہیں کیا ہو، لیکن آج کا مسلمان بہت یقین سے یہ جانتا ہے، مانتا ہے کہ میں تو، مجھے تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے اور دنیا ہی میری منزل ہے، اس کے علاوہ نہ کوئی میرا مقصود ہے، نہ میرا اس کے علاوہ محبوب ہے، نہ مجھے اس کے علاوہ کچھ اور مطلوب ہے۔ وہ بڑی خطرناک بات ہے، اللہ کو تو آپ نے نکال ہی دیا بیچ میں سے۔ وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا، پیغمبر، ایک پیغمبر کی الفاظ، یہ الفاظ، تم نے تو اللہ تعالیٰ کو اپنی پیٹ کے پیچھے ڈال دیا، بلا دیا ہے اس کو، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں خبردار کیا تھا قرآن میں، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، تم نہ ہو جانا مانند ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا۔ تو ہم نے تو اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا ہے، نتیجہ کیا ہوا، فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، خود وہ اپنے آپ کو بھول گئے۔ تو دیکھیں، اللہ کو اگر آپ بھلا دیتے ہیں، آج مسلمان قوم، مجھے کہنے دیں کہ آج جو برائے نام مسلمان قوم ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتی ہے، جو جھوٹ بولتی ہے، لیکن وہ اس کا حال یہ ہے کہ اس نے اللہ کو بھلا دیا ہے، بحیثیت مقصود حیات، بحیثیت محبوب واحد، بحیثیت مطلوب واحد۔ ہمارا تو اللہ نہ مقصود ہے، نہ محبوب ہے، نہ مطلوب ہے۔ بڑی خطرناک بات ہے یہ، بڑی خطرناک بات ہے۔ خسرت دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں نقصان ہے۔ ضربت علیہم الذلت والمسکن، ذلت اور رسوائی آج مسلمان کا مقدر ہے۔ اور کوئی عجیب تماشا ہے سامنے کرام، اور یہ حالت آج کی نہیں ہے، صدیوں سے ہے ہماری حالت، صدیوں سے ہے۔ مسلمان برائے نام، مسلمان حکومتیں، مسلمان بادشاہتیں برائے نام،
سقوط بغداد سے پہلے یہ واقعات تھے. یہ تو سقوط بغداد تو ایک دن میں نہیں ہو گیا تھا. مسلمان قوم نے اپنا رخ بدل لیا تو اللہ تعالیٰ نے کافروں کے ہاتھوں ان کا قتل عام کروایا. تاتاری آئے اور تہ تہ کر دیا مسلمانوں کو. دجلہ دریائے دجلہ مسلمانوں کے خون سے برائے نام مسلمانوں کے خون سے رنگین ہو گیا. تو یہ صدیوں کی بات ہے سامنے کا. آج بھی وہی حالت ہے. ہم نہ مسلمان ہیں نہ بننا چاہتے ہیں. مسئلہ تو یہ ہے. فریحو بالحیات الدنیا, دنیا کی زندگی پر یہ خوش ہے, مطمئن ہے. ہمارا ٹھکانہ جہنم ہے. قرآن میں یہ اللہ تعالیٰ نے ہماری صفت بیان کی ہے. ان الذین, وہ آیت قرآنی میں آپ کو اکثر پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم جہنم. یہ آج کی آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں. والذین کفروا والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها, اور جو میں نے ابھی پڑھ کے سنائی ہے وہ ایک ہی سلسلہ ہے. الفاظ اور انداز مختلف ہے. جو میں نے ابھی آیت پڑھ کے سنائی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے, مفہوم اس کا یہ ہے کہ وہ لوگ جو میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے. ہمیں کہاں امید ہے اللہ سے ملاقات کی, اللہ کے دیدار کی, اللہ کے تقرب کی. ہمیں تو کوئی نہ خواہش ہے نہ ملاقات, نہ آرزو ہے نہ تمنا ہے. ہمیں ایک خواہش ہے, دنیا دنیا اور دنیا, بس ختم بات. ان الذین لا یرجون لقاءنا, مسلمان تو اللہ کی ملاقات کی امید پہ جیتا ہے دنیا میں. وہ تو اللہ کے لیے جیتا ہے, اس کی تو کوئی اور خواہش ہی نہیں ہے. دنیا کی زندگی تو ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی تیاری کے لیے. دنیا کا تو مطلب ہی یہی ہے کہ یہاں آ کے انسان یہاں آ کے اللہ کی ملاقات کی تیاری کرے. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ, اللہ کے بارے میں محنت کرو جیسا کہ محنت کا حق ہے. اور بڑی محنت درکار ہے سامنے کرو. لیکن ہمیں نہ تو کوئی امید ہے اور نہ ہماری کوئی آرزو ہے. لا یرجون لقاءنا کی زندہ تصویر ہے ہم. آج مسلمان قوم اس آیت کی ایک زندہ تصویر ہے. ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا, جو لوگ میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے اور دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے اور اس پر مطمئن ہیں. ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون, اور جو میرے احکامات پر عمل کرنے سے غافل ہیں. بالکل ہماری کیفیت اللہ تعالیٰ نے بیان کی. ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے, ہمیشہ اس میں رہیں گے. بھائی جو اس نے تیاری نہیں کی وہ اس کی ملاقات کیسے ہو سکے گی؟ اور ایسے لوگ, ہم جیسے لوگ, وہ ان اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ان نہم عن ربہم یوم اذل لمحجوبون, ایسے لوگ روز قیامت رب سے پردے میں ہوں گے, دیکھ ہی نہیں سکیں گے. اور ہم لوگوں کو قیامت کے دن سجدے کے لیے بلایا جائے گا کہ رب کے سامنے سجدہ کر لو. ہمارے پاس طاقت ہی نہیں ہوگی. یدعون الی السجود فلا یستطیعون, آج بھی ہماری طاقت نہیں ہے. دنیا تو آخرت تو دنیا کا عکس ہے. آج ہم سجدہ, ایک سجدہ کرنے کو تیار نہیں ہے, اطاعت کا سجدہ. تو کل بھی آپ سجدہ نہیں کر سکیں گے. آج بھی آپ کرنے کے لیے, آج یعنی آپ بقید ہوش و حواس اللہ کے سامنے سرب سجود ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ ایک سجدہ آپ کو بہت گراں گزرتا ہے. لیکن جب آپ جائیں گے آخرت میں
تو آپ کو دعوت دی جائے گی، دعوت سجدہ، یدعون الی السجود فلا یستطیعون، پھر آپ کو سجدے کی طاقت ہی نہیں ہوگی۔ تو بات یہ ہے کہ دیکھیں، اپنے آپ کو دھوکے میں نہ ڈالیں، اپنے آپ کو دھوکے میں نہ ڈالیں۔ ہم تو ایک دھوکے میں ہیں، دھوکہ کہ ہم مسلمان ہیں، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے۔ ہم مسلمان نہیں ہیں، ہم فرمان بردار نہیں ہیں، ہم سرکش قوم ہیں، ہم جھٹلا رہے ہیں قرآن کو اپنے عمل سے۔ یہ پورے یقین سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، پورے یقین سے۔ آج ہم سرکشی میں مبتلا ہیں اللہ کی آیات سے، اور ہم قرآن کو عملی طور پہ ہم نے جھٹلا دیا ہے۔ قرآن سے ہمارا واسطہ کیا ہے سوائے پڑھنے پڑھانے کے؟ الفاظ پڑھ کے تو کوئی مسلمان نہیں ہوتا۔ گدھے پر جیسے کتاب رکھی بھی ہے، وہ اس کو جانتا تک نہیں ہے۔ قرآن کی ذمہ داری ہے ہم پہ، لیکن وہ ہم ذمہ داری تو آپ کسی سے بھی پوچھ لیں، ایک سوال ہے، کسی سے بھی پوچھ لیں کہ بھائی قرآن کی کوئی ذمہ داری ہم پر ہے؟ تو کہے گا ہاں، اس کو مطلب ناظرہ پڑھ لو، حفظ کر لو، بس اس کا تفسیر دیکھ لو، کسی درس میں بیٹھ جاؤ، اللہ اللہ خیر صلاح، یہی ذمہ داری ہم سمجھتے۔ آپ اپنی سمجھ کو دیکھیں نا، آپ اپنے رویوں کو، اپنی جو سوچ سمجھ ہے، آپ اپنے خود بھی ناظرہ قرآن پڑھنے کو اہمیت دیتے ہیں، اس بات سے تو میں انکاری نہیں ہوں۔ اپنے بچوں کو بھی آپ ناظرہ قرآن پڑھاتے ہیں، پیسے دے کے، ادھر ادھر کر کے، لیکن جب وہ ناظرہ پڑھ لیتا ہے، بس پلاؤ زردہ کھا کے آپ مطمئن ہو جاتے ہیں، پھر آپ نہ خود پڑھتے ہیں نہ بچہ پھر قرآن کھولتا ہے، بس ایک اس نے ٹھپا لگا لیا کہ بھئی یہ ناظرہ اس کو آ گیا، پڑھو بھئی، سناؤ بھئی۔ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو نماز پڑھ کے نماز زبانی رٹا دیتے ہیں، اور جب کوئی مہمان آتا ہے، بچے سناؤ سورہ فاتحہ، سناؤ آیت الکرسی، بس وہ اپنی توتلی زبان سے پڑھ لیتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی قرآن کی کوئی حیثیت اہمیت ہماری نظر میں نہیں ہے۔ اور یہ آج کی جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں، یہ جہنمیوں کے بارے میں ہے، یہ ناکام لوگوں کے بارے میں ہے۔ اور اس میں دیکھیں، یہ جو دونوں آیات 35 اور 36 نمبر گزری ہیں، تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں ایمان باللہ کی بات ہی نہیں ہے۔ بسا اوقات تو اللہ تعالیٰ ایمان کی بات کرتا ہے، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ایسی بات کرتا ہے، لیکن دو آیات میں رویوں کا تذکرہ ہے کہ قرآن آیا، پیغمبر آیا، اس نے قرآن پیش کیا، جنہوں نے تقویٰ اور تقویٰ کی روش اختیار کر لی اور اپنے رویے کی اصلاح کر لی، وہ لوگ کامیاب ہیں۔ جن لوگوں نے، اب یہ آیت نمبر دیکھیں نا، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار، جنہوں نے جھٹلایا عملی طور پہ، زبانی طور پہ یا عملی طور پہ، اس بات کو ذرا نوٹ کر لیں صاحب نکلا، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ جھٹلانے کا مطلب یہ ہے، ایک بیمار ہے، میں دیکھیں یہ مثالیں چھوٹی چھوٹی دینی بڑھتی ہیں، حالانکہ اس میں ایسی گنجائش نہیں ہوتی، بات بڑی آسان ہوتی ہے، لیکن چلیں، ایک بیمار ہے، اس کو اپنی بیماری پر یقین نہیں ہے، کوئی اور اس کو ایک، لیکن بیماری ہے اس کو، اس کو اپنی بیمار ہونے پہ یقین ہی نہیں ہے، کہتا ہے میں تو تندرست ہوں، لیکن اس کے جو بڑے ہیں وہ اس کی حالت کو دیکھتے ہوئے لے جاتے ہیں، خراب حالت ہے اس کی، ایک قابل ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، وہ ایک نسخہ لکھ دیتا ہے، اس میں کہتا ہے بھائی اس کی تو یعنی حالت، بیماری بڑی خطرناک ہے، جو اندر ہی اندر اس کے پل رہی ہے، علاج نہ کروایا تو یہ یعنی مر جائے گا، مثال ہے، تو بڑی خطرناک بیماری اندر ہی اندر اس کو کھا رہی ہے۔ تو وہ بیمار سمجھتا ہے میں تو ٹھیک ہوں، خیر وہ چلا جاتا ہے بڑوں کے مشوروں سے اور دباؤ سے چلا جاتا ہے وہاں ڈاکٹر کے سامنے، ٹیسٹ وغیرہ سب
وہ آ جاتے ہیں لیکن وہ مریض یقین نہیں کرتا کہ میں بیمار ہوں. نسخہ وغیرہ ہزاروں روپے لگ جاتے ہیں ٹیسٹوں پہ فیسوں پہ, نسخہ آ جاتا ہے, دوائیاں آ جاتی ہیں. وہ دوائیاں جو ہے, اب ظاہر ہے کہ دوائیاں تو بظاہر تو وہ ٹھیک لگ رہا ہے اور ایسا بیمار تو نہیں ہے کہ اس کے لیے ایک نرس ہے یا وہ اسپتال میں نرس اسے دوائیاں دے یا گھر پہ کوئی دوائی لے کے کھا نہ سکے, ایسا تو نہیں ہے. تو دوائیاں اس کو دے دی جاتی ہیں, وہ دوائیوں کی ایک ڈبے میں بند کر لیتا ہے بمائے اس نسخے کے, ریشمین غلاف اس پہ چڑھا دیتا ہے اور صبح شام جو ہے اس کو چومتا رہتا ہے اور نسخہ نکال کے اس کو پڑھتا رہتا ہے, زبانی طور پہ دوائیوں کے نام پڑھتا رہتا ہے, انگلی پھیر پھیر کے پڑھتا رہتا ہے. ہمارے یہاں بعض لوگ جو ہیں جو قرآن نہیں پڑھے ہوئے, وہ ایک ایک سطر پہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ایسے پڑھتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, تو وہ انگلش میں ڈاکٹر کی لکھائی تو سمجھتا نہیں ہے, اور سمجھتا بھی ہے تو دوائیوں کے نام لے لیتا ہے, دوائیاں یہ اگمنٹین, یہ پیناڈال, یہ پیراسیٹامول, یہ پیریٹون, چار پانچ دوائیاں ہیں, اس کو پڑھتا رہتا ہے. یہ ہماری مثال ہے سامنے کرا. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں, یہ تو آپ بات نوٹ کر لینا, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے قرآن, اس کی ہمیں کوئی ضرورت محسوس ہی نہیں کرتے, یہ تو شفاء للناس ہے, شفاء لما فی الصدور ہے, سینوں میں جو امراض ہیں اس کے لیے ہم سمجھتے ہیں ہم تو بیماری نہیں ہے. وہ گھر میں بیٹھی ہوئی جو خاتون خانہ ہے اور جو اس کا میاں ہے, یہ میں اس لیے نام لے رہا ہوں کہ وہ ابتدائی طور پہ جو آپ کا جو بھی ہے, وہ ہم سب جو ہیں اپنے آپ کو بیمار نہیں سمجھتے روحانی طور پہ. لہذا قرآن اس سے شفا چھوڑو یار, ہمیں تو کوئی ضرورت ہی نہیں, ہم تو ٹھیک ہیں. کیا میں نے ابھی نماز نہیں پڑھی؟ ہر پانچ وقت کی میں نماز پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں, کبھی نماز میں نے قضا نہیں کی, کبھی کبھی تہجد بھی پڑھتی ہوں, روز قرآن کی تلاوت کرتی ہوں, صدقہ خیرات بھی کرتی ہوں, زکاة بھی دیتا ہوں, مسجد بھی جاتا ہوں اور داڑھی بھی رکھی ہے میں نے. عورت کہتی ہے میں شرعی پردہ کرتی ہوں, بالکل بال میرے چھپے ہیں, غیر محرم سے میں بات نہیں کرتی, میں تو ٹھیک ہوں, مجھے کیا ضرورت ہے. تو ہماری یہ کیفیت ہے سامنے کا کہ ہم اپنے آپ کو ٹھیک کہتے ہیں, ٹھیک سمجھتے ہیں, اور اسی میں ہماری زندگی جو ہے وہ گزر رہی ہے. تو بہرحال آج کا جو سبق ہے وہ بڑا اہم ہے, اور اس میں دو رویوں کا تذکرہ ہے. اگر آپ دیکھیں والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا اولئک اصحاب النار, میں نے آپ کو جو بات کہی نا کہ یہ جو 35 اور 36 نمبر آیات ہم پڑھ رہے ہیں, اس میں ایمان, کفر, شرک, منافق, اس کا کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں سنیں, آپ کے سامنے ہے قرآن. قرآن آپ جب آپ سنیں, مشورہ میرا یہ ہے کہ آپ قرآن کو ذرا کھولیں, قرآن کے ٹیکسٹ کو بھی دیکھیں, ترجمہ کی اگر بات ترجمہ قرآن ہے تو آپ, یعنی کہیں ایسا نہ ہو کہ میں آپ کو غلط ترجمہ سنا دوں. لوگ دھوکہ دیتے ہیں, لوگوں نے قرآن کے معنی بدل لیے ہیں, خود نہیں بدلتے قرآن کے, تو آپ مجھ پہ اعتبار نہ کریں. قرآن کا لفظی ترجمہ آپ کوئی کتاب لے لیں, لفظی ترجمہ, الفاظ کا ترجمہ, لفظ بہ لفظ ترجمہ ہوتا ہے, موجود ہیں, نیٹ پہ بھی ہیں, تو اس کو آپ دیکھیں, لفظی ترجمہ دیکھیں. تو ان دو میں ایمان اور کفر اس کا نام ہی نہیں ہے, بس ایک رویوں کا تذکرہ ہے. بات کریں گے انشاءاللہ اگلے درس میں. میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم
یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اب ان آیت کی تلاوت و ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اے بنی آدم، ہم تم کو یہ نصیحت ہمیشہ کرتے رہے ہیں کہ جب ہمارے پیغمبر تمہارے پاس آیا کریں اور ہماری آیتیں تم کو سنایا کریں تو ان پر ایمان لایا کرو، کہ جو شخص ان پر ایمان لا کر خدا سے ڈرتا رہے گا اور اپنی حالت درست رکھے گا تو ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے سرتابی کی، وہی دوزخی ہیں کہ ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے. سامنے کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.